بسم اللہ تسلیم ہے آپ کے جذبے کی بھی، آپ کی سماعتوں کی بھی، آپ کی محبت کی بھی، یہ بھی فقط عطا ہے محمد والے محمد ہے، فقط پڑھنے والوں کے لیے نہیں سننے والوں کے لیے۔ اس لیے جتنی ڈیوٹی جس کے نصیب میں ہے اتنی ادا کرنی ہے۔ یہ وہ اسٹیج ہے جہاں ایک لفظ آپ ان کی اجازت کے بغیر کہہ نہیں سکتے، ایک لمحہ ان کی قیادت کے بغیر نہیں ہے۔ پہلے پڑھنے والے بچے سے لے کے، اور یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ میرے بعد آنے والے تک جو ڈاکٹر حضرات ہیں انہیں بڑی اچھی طرح علم ہے، یہ گراف بلکہ لڑکن ڈوبنے کا نہیں ہے، ایسی رکیل نہیں ہے، ہم چل سکتے ہیں۔ یہ کہوں کہ آپ میرا ساتھ دیجیے گا، یہ بھیک میں فقط انہیں سے مانگا کرتا ہوں جن سے مجھے ملتا ہوں۔ بتلاؤں تمہیں دشمن حیدر کا ٹھکانا، ہم ذکر علی کی خوشبو کو سینے
میرے خون میں اذان بن کر بہے گا یا علی ہے، میرے خون میں اذان بن کر بہے گا یا علی ہے، درگاہ میں ساتھ مومن کے رہے گا یا علی ہے، لگاتا ہوں میں نعرہ یا علی کا مولا دیکھو ہلالی ہے جو وہ کھل کر کہے گا یا علی ہے، مست ہیں میرے مولا کے نام مست ہیں میرے مولا کے نام پر، صفدر میں شعر کہنے لگا ہوں یہاں کچھ تو